सदर ट्रंप का गजा में अमरीकी फौज भेजने का इरादा नहीं है। व्हाइट हाउस सदर खिते में इस्तेकाम के लिए गजा की तमीर नौ में अमरीका की शमूलियत ज़रूरी समझते हैं। तर्जमान के मुताबिक सदर ट्रंप ने गजा की तमीर नौ करने की पेशकश की है। ट्रंप ने गजा की तमीर नौ की जिम्मेदारी लेने की पेशकश की है। गजा की तमीर नौ हो रही हो तो वहाँ के लोगों को कहीं और जाकर रहने की ज़रूरत पेश आएगी। गजा पर ट्रंप की पेशकश की तफसीलात पर अभी काम होना है। सदर ट्रंप की पेशकश मुनफरिद है, इस पर सोचना चाहिए। सदर ट्रंप की पेशकश कोई दुश्मन इक़दाम नहीं है। खबर यह है कि सदर ट्रंप का गजा में अमरीकी फ़ौज भेजने का इरादा नहीं है। व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर खित्ते में इस्तेकाम के लिए गजा की तमीर नौ में अमरीका की शमूलियत ज़रूरी समझते हैं। सदर ट्रंप ने गजा की तमीर नौ करने की पेशकश की है, जबकि ट्रंप ने गजा की तमीर नौ की जिम्मेदारी लेने की पेशकश की है। गजा की तमीर नौ हो रही है तो वहाँ के लोगों को कहीं और जाकर रहने की ज़रूरत पेश आएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा पर कब्जे के बयान पर अक़वाम मुत्तहिदा का रद्द-ए-अमल। गजा तनाज़ा के हल की तलाश में हमें मसाइल बदतर नहीं करने चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा फ़लस्तीन के दो रियासती हल की तौसीह करते हैं। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा पर कब्जे के बयान पर एमनेस्टी इंटरनेशनल का रद्द-ए-अमल। गजा पर ट्रंप के कब्जे का बयान इश्तार अंगेज़ और शर्मनाक है। मकबूजा इलाके से फ़लस्तीनियों को जबरी बेदखल करना जंगी जुर्म है। एमनेस्टी इंटरनेशनल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा पर कब्जे के बयान पर अक़वाम मुत्तहिदा का रद्द-ए-अमल। गजा तनाज़े के हल की तलाश में हमें मसाइल बदतर नहीं करने चाहिए। फ़लस्तीन के दो रियासती हल की तौसीह करते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा पर कब्जे के बयान पर एमनेस्टी इंटरनेशनल का रद्द-ए-अमल। गजा पर ट्रंप के कब्जे का बयान इश्तार अंगेज़ और शर्मनाक है। सदर ट्रंप का बयान बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। मकबूजा इलाके से फ़लस्तीनियों को जबरी बेदखल करना जंगी जुर्म है। उधर बांग्लादेश की साबिक वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना के तुलबा से सोशल मीडिया खिताब के खिलाफ शदीद एहतजाज। मुज़ाहिरीन ने माज़ूल वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना के फैमिली म्यूज़ियम को तोड़ दिया। दारुल हुकूमत ढाका में वाक़े आबाई घर नजर आतिश कर दिया। तोड़ फोड़ की गई। तुलबा तहरीक ने म्यूज़ियम की जानिब बुलडोज़र मार्च का ऐलान कर दिया है। बांग्लादेश की साबिक वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना के तुलबा से सोशल मीडिया खिताब के खिलाफ शदीद एहतजाज। मुज़ाहिरीन ने माज़ूल वज़ीर-ए-आज़म शेख हसीना के फैमिली म्यूज़ियम को भी तोड़ दिया। कांगो में खूनी तसादुम जारी है, सीज़ फायर ना हो सका। कांगो में अक़वाम मुत्तहिदा मंदूब के मुताबिक दारुल हुकूमत गोमा की गलियों से 2000 शहरियों की लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी गईं। 900 लाशें शनाख्त के बगैर मुर्दा खानों में मौजूद हैं। कांगो में जेल नजर आतिश की गई। दर्जनों कैदी जिंदा जल गए, जबकि सैकड़ों खवातीन को अस्मतदारी के बाद कत्ल कर दिया गया। मशरक़ी कांगो में हालात कंट्रोल से बाहर हो गए। खवातीन का अमन कायम करने के लिए एहतजाज। तसादुम जवाबी कांगो की तरफ बढ़ रहा है, जबकि मुज़ाहिरीन का यह कहना है कि कांगो की फौजी अदालत ने बागी रहनुमा कांगो के बैनुल-अक़वामी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। कांगो में खूनी तसादुम जारी, सीज़ फायर ना हो सका। कांगो में अक़वाम मुत्तहिदा मंदूब के मुताबिक दारुल हुकूमत गोमा की गलियों से 2000 शहरियों की लाशें अस्पताल मुंतकिल की गईं। 900 लाशें शनाख्त के बगैर मुर्दा खानों में मौजूद हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे बिलावल भुट्टो ज़रदारी की अमेरिका में दुआया नाश्ते की तकरीब में शिरकत। रवायती नाश्ते पर दुनिया भर की अहम सियासी रहनुमा और दीगर शख्सियात मौजूद। रवायती नाश्ते पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी की अहम मुलाकातें मुतवक्के हैं। आइंदा माह बिलावल भुट्टो ज़रदारी चीन, यूरोप और अमेरिका के दौरे पर भी जाएंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी की अमेरिका में दुआया नाश्ते की तकरीब में शिरकत। रवायती नाश्ते पर दुनिया भर के अहम सियासी रहनुमा और दीगर शख्सियात मौजूद। रवायती नाश्ते पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की अहम मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। करक से खबर यह है कि बहादुर खेल पुलिस चौकी पर दहशत गर्दों की फायरिंग हुई है। 2 पुलिस एहलकार शहीद हो गए, 6 जख्मी हुए हैं। शहीद होने वालों में अदनान और नकीब शामिल हैं। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। बहादुर खेल पुलिस चौकी पर दहशत गर्दों की फायरिंग हुई, 2 पुलिस एहलकार शहीद हो गए, जबकि 6 जख्मी भी हुए। शहीद होने वालों में अदनान और नकीब शामिल हैं। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। करक में ये वाक़या पेश आया। बहादुर खेल पुलिस चौकी पर दहशत गर्दों की फायरिंग हुई, 2 पुलिस एहलकार शहीद, 6 जख्मी हो गए। शहीद होने वालों में अदनान और नकीब शामिल हैं। पुलिस ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया।
کراچی میں 24 گھنٹوں کے دوران ٹریفک اور دیگر حادثات میں خواتین اور بچوں سمیت 10 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حادثات میں 2 افراد زخمی بھی ہوئے، جن میں سے بچے بھی شامل تھے۔ ریسکیو کے مطابق ملیر ہالٹ کے قریب حادثے میں 2 افراد جان کی بازی ہار گئے، خاتون زخمی ہوئی۔ گلستانی جوہر میں ٹریفک حادثے میں خاتون سمیت 3 افراد جان سے گئے۔ کراچی سے خبر ہے، جہاں 24 گھنٹوں کے دوران ٹریفک اور دیگر حادثات میں خواتین اور بچوں سمیت 10 افراد جاں بحق ہو گئے۔ گلشن مومار کے قریب ٹریفک حادثے میں 1 شخص جاں بحق اور 3 بچے زخمی ہوئے۔ آپ کو بتائیں کہ ملیر ہالٹ کے قریب حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہوئے، خاتون زخمی ہوئی۔ گلستانی جوہر میں ٹریفک حادثے میں خاتون سمیت 3 افراد جان سے گئے۔ صدر آصف علی زرداری کی دورہ چین کے موقع پر چینی قیادت سے ملاقاتیں ہوئیں۔ پاکستان اور چین نے 2 طرفہ شراکت داری کے دائرہ کار کو مزید وسعت دینے پر اتفاق کیا ہے۔ فریقین نے بنیادی دلچسپی کے امور پر ایک دوسرے کی حمایت کا اعادہ کیا۔ آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ ہم پہلے چین کے اتحادی ہیں، پھر کسی اور کے، کیونکہ چین اور ہماری سرحدیں ملتی ہیں۔ یہ کہنا کہ پڑوسی سے قریب کوئی اور ہے غلط ہوگا۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا دورہ چین، چینی ہم منصب شی جن پنگ سے عظیم عوامی ہال میں ملاقات، سائنس اور ٹیکنالوجی اور توانائی سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کے MOUs پر دستخط۔ چین کے عظیم عوامی ہال آمد پر شی جن پنگ نے صدر آصف علی زرداری کا استقبال کیا۔ صدر مملکت کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چینی بچوں کے ایک گروپ نے روایتی انداز میں صدر مملکت کو خوش آمدید کہا۔ چینی ہم منصب سے ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات، علاقائی اور عالمی مسائل پر تبادلہ خیال ہوا۔ صدر مملکت نے چین کے ساتھ سدا بہار تصویراتی شراکت داری کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا۔ کہا چین کی مثالی ترقی اور خوشحالی چینی قیادت کے ویژن اور عوام کی فعالیت کا مظہر ہے۔ پاک چین اقتصادی راہداری بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کے تحت باہمی طور پر سود مند تعاون کے تصور کی روشن مثال ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے شی جن پنگ کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ چینی صدر نے آصف علی زرداری اور ان کے وفد کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا۔ صدر مملکت نے چین کی نیشنل پیپلز کانگریس کی قائمہ کمیٹی کے چیئرمین زاؤ لے جی سے بھی ملاقات کی۔ ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان جاری عملی تعاون کو مزید گہرا کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا، پاک چین اقتصادی راہداری عوام کی خوشحالی پر مرکوز ترقی کی ایک روشن مثال ہے۔ صدر مملکت کے وفد میں شامل وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی بیجنگ میں چینی ہم منصب کیو یون جن سے ملاقات ہوئی، جس میں انٹیلیجنس شیئرنگ کو مزید بہتر بنانے پر اتفاق ہوا۔ سرحدوں کو محفوظ بنانے کے لیے تعاون پر بھی گفتگو کی گئی۔ مہنگائی میں کمی معاشی بہتری کا اشارہ ہے۔ نون لیگ کے سربراہ میاں نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ اسٹاک ایکسچینج کی بلندی کاروباری برادری کے اعتماد کی جھلک ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا کہ عوامی خدمت کے ذریعے نون لیگ کی روایت کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ رپورٹ دیکھیے۔ نون لیگ کے سربراہ محمد نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے لیگی ارکان اسمبلی نے ملاقات کی۔ ملاقات کرنے والوں میں گجرانوالہ، نارووال اور سیالکوٹ کے ارکان پنجاب اسمبلی شامل تھے۔ نواز شریف نے کہا، وزیر اعظم شہباز شریف وفاق میں بڑی محنت سے کام کر رہے ہیں۔ مریم نواز وزیر اعلیٰ سے بڑھ کر پنجاب میں ایک ماں اور بیٹی کے جذبے سے کام کر رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ نواز شریف کی بیٹی ہونے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی مثالی عوامی خدمت کے حوالے سے زیادہ ذمہ داری محسوس کرتی ہوں۔ ارکان اسمبلی نے کہا کہ ستھرا پنجاب، کسان کارڈ، اسکالرشپ، دھیرانی پروگرام، صحت کے نظام کی اپ گریڈیشن عوامی خدمت کے نشان ہیں۔ پی ٹی آئی نے 8 فروری کو لاہور میں جلسے کی اجازت مانگ لی۔ یاد رہے کہ چیمپئنز ٹرافی کی تیاریوں کے سلسلے میں 8 فروری کو لاہور میں پاکستان اور نیوزی لینڈ کا پہلا میچ ہے۔ پی ٹی آئی نے 19 فروری کو لانگ مارچ کی کال دے دی ہے۔ یاد رہے 19 فروری کو پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کا پہلا میچ ہے۔ یہ پاکستان سے چیمپئنز ٹرافی کے میچ چھیننے کی وطن دشمن کوشش ہے۔ پاکستان کو کرکٹ کے میدان میں تنہا اور شرمندہ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اپنے سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے بانی پی ٹی آئی اس قدر گر سکتا ہے، شاید اس کے سپورٹر بھی نہیں سوچ سکتے۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر بیان۔ بانی پی ٹی آئی کو آرمی چیف کو خط نہیں لکھنا چاہیے تھا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے پروگرام دنیا بین بخاری کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، بانی پی ٹی آئی کو آرمی چیف کو خط نہیں لکھنے کے بجائے عوام کو خط لکھنا چاہیے تھا۔ شاہد خاقان عباسی نے مزید یہ بھی کہا کہ اپوزیشن ایک سوچ پر متفق ہو رہی ہے، بات گرینڈ الائنس کی طرف جا رہی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ 26ویں ترمیم میں مولانا فضل الرحمان نے حکومت کو کندھا نہیں دیا۔ باضابطہ سیاسی اتحاد بننے چاہ رہا ہے گرینڈ الائنس؟ نہیں، یہ تو پہلی میٹنگ ہوئی ہے
کہ ملک میں جو اپوزیشن ہے وہ بیٹھے اور آگے کے لائے عمل طے کرے کہ ہم نے ایک متفقہ سوچ کیسے پیدا کرنی ہے اپوزیشن کی. تو کرنی ہے، یعنی کہ کام اسی طرف ہو رہا ہے کہ جی بالکل، کہ ایک متفقہ سوچ ہو. اور اس بڑے مقصد کے اندر اگر اگلی قانون سازی کے لیے مولانا صاحب نے پھر اپنا کندھا دے دیا تو نہیں، یہ بات ہوئی ہے اندر سے؟ مولانا صاحب نے کندھا نہیں دیا. میں اس تاریخ بھی اس کی گواہ ہے کہ مولانا صاحب نے اس ملک کو ایک بڑی خرابی سے بچایا ہے. عمران خان نے چیف عوامی صاحب کو خط صحیح لکھا ہے آپ کی نظر میں؟ اگر آپ مجھ سے ذاتی رائے پوچھ رہی ہیں شاہد عباسی یا عوام پاکستان پارٹی، بالکل آرمی چیف کو خط نہیں لکھنا چاہیے تھا. کیوں؟ یہ خط عوام کو لکھتے.